अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर किताब से मुखातिब है। तहरीक इंसाफ की कुछ आम तरीन शख्सियात टेलीविजन पर जाकर ऐसे बिहेव करती हैं जैसे वो बावले हो गए, बिल्कुल बावले हो गए, या फिर वो शायद वो भी कुछ शख्सियात ऐसा सोचना शुरू हो गई हैं कि पाकिस्तानी अवाम के चेहरों के ऊपर कुछ और लिखा हुआ है। ये लोग घास खाते हैं और ये कुछ देख ही नहीं रहे। यानी पाकिस्तानी अवाम को नजर ही नहीं आता, इनकी नजरें खत्म हो गई या फिर ये गजनी बन गए हैं और इनकी यादाश्तें भी खत्म हो गई हैं। हामिद खान साहब जाकर ये कहते हैं कि मैं जनाब नईम हैदर पंचोता को नहीं जानता, शेर अफजल मरवत छोड़ दें जी, उसका तो नाम ही ना लें। इस हवाले से बातचीत करते हैं। साथ साथ हलीमा खान साहब, इमरान खान साहब की बहन, उनके सोशल मीडिया पर के ऊपर पूरी वीडियो मौजूद है और वीडियो भी ज्यादा लंबी बड़ी नहीं है, सिर्फ 1.5-2 मिनट की वीडियो है, लेकिन उसमें से भी चंद सेकंड का मखसूस पोर्शन निकाला गया और उसके ऊपर टेलीविजन चैनल ने फेफड़े फाड़े हैं। वो भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान के अंदर अगर किसी के साथ सियासी मोई मोई लगा हुआ तो वो शहबाज शरीफ साहब और इसहाक डार के साथ लगा हुआ। ये बड़ी तगड़ी जोड़ी है, बड़ी इंटरेस्टिंग जोड़ी है। अगर किसी ने बातों का हंसना हो तो वो सिर्फ चंद खबरें इसहाक डार और शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जाकर पढ़ ले, गूगल करके, आपको पता चल जाएगा। आपको याद होगा क्लास में अक्सर होता है कि एक बच्चा होता है जो बिल्कुल नालायक होता है, लेकिन वो हर टीचर के सवाल के ऊपर हाथ खड़ा कर लेता है, सर मैं जानता हूं, सर मैं ये भी जानता हूं, मैं वो भी जानता हूं। यानी एक दो दफा उस्ताद पूछने की चले जिसारत कर लेता है कि जनाब बताओ ये क्या होता है, लेकिन वो बता नहीं सकता क्योंकि नालायक होता है बुनियादी तौर पर। तो वो उसका हाथ खड़ा करना हर दफा टीचर को इरिटेट करता है, बड़ा तंग करता है। एक आध दफा टीचर डांट कर खामोश करवाता है, फिर एक आधी दफा क्लास से निकाल देता है और उसके बाद टीचर क्या करता है वो बताने की जरूरत नहीं है। इसहाक डार साहब को भी शहबाज शरीफ साहब उसी बच्चे की तरह पकड़ पकड़ कर लगातार हर उस कमेटी के अंदर घुसेड़ रहे हैं जहां पर उनकी जगह नहीं है, जहां पर यानी उनका काम ही नहीं है, वहां पर उन्हें घुसेड़ा जा रहा है। इससे पहले भी मोहिशत के ऊपर एक कमेटी थी, आपको याद होगा, वहां पर डार साहब भी शामिल हुए, शहबाज साहब भी शामिल हुए। फिर शिकायत लगी और शिकायत के बाद टीचर ने कहा नहीं, दोनों बाहर निकलो, और शहबाज शरीफ साहब को भी बाहर निकाला गया और फिर इसहाक डार साहब को भी निकाला गया। अब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, यानी कि जो तमाम तर सूबे बैठते हैं, काउंसिल है कॉमन इंटरेस्ट की, यानी तमाम तर सूबे उनके वज़राए आला वहां पर बैठते हैं। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का मतलब क्या है? यानी बहुत सारे मसाइल तो हैं, लेकिन जो मैसिव इंटरेस्ट है वो रोकड़ा है, पैसे हैं भाई, मामलात है, सूबों के मामलात होते हैं, फाइनेंशियल मामलात लार्जली डिस्कस होते हैं। चूंकि पैसे नहीं, हमारा मसला ही जेब गर्म होनी चाहिए। तो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर पहली दफा डॉन न्यूज ये लिख रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में वजीर खजाना को निकालकर वजीर खारजा को डाल दिया गया है। अब वजीर खारजा का मुझे नहीं समझ आ रही कि उनका ताल्लुक क्या है, यानी वो सूबों के हवाले से क्या बातचीत करेंगे, वो क्या मामलात को आगे लेकर जाएंगे। लेकिन बहरहाल वजीर खजाना को निकाल करके, सबसे बड़ा मसला मुल्क का मईशत का है, लेकिन वजीर खजाना को डाल दिया गया और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है। फिर वो सैफरान के वजीर जनाब अमीर मुकाम साहब को भी इसके अंदर बाकायदे से घुसेड़ दिया गया और शहबाज शरीफ साहब तो खैर इसकी सरबराही कर रहे हैं। ये भी खबरें आ रही है कि जनाब टीचर साहब से शिकायत कर दी गई है, शिकायत कर दी गई कि जनाब डार साहब को आपने डाल दिया है, लिहाजा डार साहब नहीं चल सकते। तो आने वाले टाइम में या फिर कोई नई खबर नहीं होगी कि चंद घंटों में या कुछ देर बाद आप सुने कि इसहाक डार साहब को वहां से भी निकाल दिया गया है। तो इसहाक डार साहब दुनिया का हर वो काम कर रहे हैं जो उनके काम का नहीं है। यानी वो बीइंग अ फॉरेन मिनिस्टर दुनिया के हर उस मुल्क के अंदर जाते हैं। बर्तानिया में उनके हवाले से खबरें आई कि वहां पर वो बिन बुलाए चले गए, बैग उठाया, टाई उठाई, चले गए। टाई लगाना पाकिस्तान के अंदर 4-5 अच्छे सूट ले लें, महंगे महंगे सूट, या मार्केट टेलर्स के पास जाए बनवा लें, टाइयां ले लें, और उसके बाद अच्छा परफ्यूम आप रख लें, शेव आप क्लीन शेव होनी चाहिए, तो आप फॉरेन मिनिस्टर हैं। इस मुल्क के अंदर बैग उठा लें इस तरह करके, आप फॉरेन मिनिस्टर। दुनिया के जिस जहाज के ऊपर बैठ जाएं और अंग्रेजी भी चले ना भी आए फिर भी चलता है, रिश्तेदारी होनी चाहिए और 4-5 सूट आपके पास हो, टाइयां हों, और उसके बाद आप मामलात को चला सकते हैं। दिस इज हाउ। एक और खबर आ रही है, अभी अंदाजा लगा लें ये कितनी बड़ी एम्बैरेसमेंट है डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर पाकिस्तान के लिए कि जनाब एक बाकायदा ये अगेन इसहाक डार के हवाले से, और ये अगेन मोई मोई है इसहाक डार साहब के साथ, मुश्तरका मुफादात कौंसिल की तश्कील, पहली बार वजीर खजाना इसमें शामिल हो गए। लेकिन साथ साथ एक और खबर यह है कि जनाब तमाम तर डिप्लोमेट्स को शहबाज शरीफ हुकूमत ने बुलाया, लेकिन उनमें जो सफारतकार हैं, जो इंडियन डिप्लोमेट्स हैं, वो वहां पर मौजूद नहीं थे। यानी इंडियन सफारतकार वहां पर नहीं आए और उन्होंने बिल्कुल वो साइड पर ही रहे और उन्होंने शिरकत नहीं की। वज़ीर आज़म की जानिब से तमाम तर सफारतकारों को जो अशैया दिया गया, बुलाया गया, डार साहब ने बुलाया है। अब ज़ाहिर डार साहब बयान भी दिया, उन्होंने बाकायदा से झुक कर कहा कि हम तिजारती ताल्लुकात चलाएंगे। उसके बाद जयशंकर ने उनकी ठीक ठाक इज्जत भी की, लेकिन उसके बावजूद एक दफा फिर ये बुलाया गया और उन्होंने आगे से स्नब कर दिया कि जनाब रहने दें फिलहाल। और चूंकि मसला ये है कि दुनिया भर का सफारतकार औकात जानता है, वो हर चीज जानता है, वो हमें पहचानता है। दुनिया हम एक दूसरे के साथ झूठ बोल सकते हैं या जबरदस्ती बुलवा सकते हैं, कानों में डाल सकते हैं, लेकिन दुनिया हमारी औकात जानती है, हम कितने बड़े फ्राडी हैं, किस तरह से हुकूमत बनी है और किस तरह से हुकूमत बनाई गई है और ये मामलात किस तरह से चलते हैं। अब जो खबर है, ये हामिद खान साहब है, हामिद खान ग्रुप एक बहुत बड़ा, यानी वकला के अंदर हमने तो खाली सुना ही है कि दो बहुत बड़े धड़े हैं, बहुत बड़े धड़े हैं, एक आसमा जहांगीर साहबा का और एक जनाब हामिद खान साहब का, और इनका बड़ा तगड़ा मुकाबला भी होता है। आपने देखा होगा जो बार्स की पॉलिटिक्स है, बड़ी तगड़ी पॉलिटिक्स है और ये बड़ा तगड़ा ग्रुप है हामिद खान का। इनके पीछे बहुत बड़ी तादाद में वकला खड़े होते हैं। हामिद खान साहब जियो न्यूज के टेलीविजन प्रोग्राम में आते हैं और एक तो वो बात करते हैं कि जनाब जो जजेस ने खत लिखा है, 6 जजेस ने,
اس کے اوپر 5 ججز کا کمیشن بیٹھنا چاہیے اور اس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان کرے. یعنی قاضی فائز عیسیٰ جسے اس معاملے کے اندر باقاعدہ سے ملزم ٹھہرایا گیا ہے, جن کی طرف فنگر پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہے کہ قاضی صاحب آپ نے ہمیں تحفظ نہیں دیا, وہ کہتے ہیں نہیں, قاضی فائز صاحب کو ہی اس کمیشن کا سربراہ بنایا جائے. تحریک انصاف آج یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ قاضی صاحب استعفیٰ دیں. حامد خان صاحب ٹی وی پر آ کر یہ کریں کہ اس کمیشن کی جو سربراہی ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے کر دیں. تو یہ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کس طرح سے بہیو کر رہے ہیں. ساتھ انہوں نے نعیم حیدر پنچھودا صاحب کے حوالے سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا جناب میں کسی پنچھودا شنچودا کو نہیں جانتا, ہی از ناٹ ورتھ مینشننگ, وہ مینشن کرنے کے بھی قابل نہیں ہے. تو میرے خیال میں ٹھیک کہا ہے حامد خان صاحب نے, یہ بات ٹھیک کہی ہے کہ نعیم حیدر پنچھودا مینشن کرنے کے قابل نہیں ہے. اس کی 2-3 بنیادی وجہ ہیں. نعیم حیدر پنچھودا وہ ایک دیوانہ نوجوان ہے, پڑھا لکھا پاکستانی مڈل کلاس کا اصل چہرہ ہے. وہ پڑھ لکھ کر اوپر آیا ہوا ہے اور وہ گراس روٹر ہے, پیراشوٹر نہیں ہے, اوپر سے اس نے چھلانگ نہیں ماری, گراس روٹر ہے اور وہ اپنی محنت کرتا ہے. وفا کے راستے کا مسافر ہے. عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا تو سر پھاڑ دیا اس کا, یعنی اس کا سر پھٹ گیا. ابھی تک اس کے سر کے اوپر وہ نشان موجود ہے جو اس کے سر کے اوپر چوٹ آئی تھی. عمران خان کا کیس کسی بھی عدالت کے اندر ہو, کسی بھی جگہ پر موجود ہو, نعیم حیدر پنچھودا آدھی رات ہوگی تو وہ جا کر وہاں پر ویڈیو بنا کر اور کیس کی تمام تر ڈیٹیلز رکھے گا. نعیم حیدر پنچھودا کے ٹویٹر کے اوپر آپ جاتے ہیں تو وہاں پر پھرنا موجود ہے تحریک انصاف کا کہ لیگل میٹرز کے اوپر عمران خان کا یہ بندہ اسپوکس پرسن ہے. نعیم حیدر پنچھودا اس لیے ورتھ مینشننگ نہیں ہے, اور وہ ٹھیک کہا انہوں نے کہ سب سے پہلے ٹویٹ کرنے والا یہ نوجوان تھا کہ ہم نے اپنے سروں کے اوپر کفن باندھ لیا ہے, لہذا باہر نکلے, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور یہ ونس فار آل ڈیسائیڈ ہوگا کہ رول آف لا ہوگا پاکستان کے اندر کہ نہیں ہوگا. اور یہ نعیم حیدر پنچھودا ہی کر سکتا تھا, اور وہ واقعتاً ورتھ مینشننگ نہیں ہے چونکہ ایسے لوگوں کو ہم نے مینشن ہی نہیں کرنا. چونکہ نعیم حیدر پنچھودا دھڑے نہیں بنا سکتا, چونکہ وہ اسٹیٹس کو کا حصہ نہیں بن سکتا, چونکہ وہ بہت بڑے کسی جج کے ساتھ, بہت بڑے کسی مہاتما کا دوست سنگی یار نہیں ہو سکتا, یا اس اپنے یار کو بچانے کی کوشش نہیں کر سکتا, لہذا وہ ورتھ مینشننگ نہیں ہے. یہ تاریخ فیصلہ کرے گی, یہ تاریخ ڈیسائیڈ کرے گی کہ حامد خان صاحب کو تاریخ جانتی ہے یا نعیم حیدر پنچھودا کو جانتی ہے. چونکہ تاریخ فیصلہ کرے گی کہ ایک نوجوان وکیل نے اپنی جوانی اس نے داؤ کے اوپر لگائی ہوئی ہے, اور یہ بڑے مشکل حالات میں کام کر رہے ہیں. میں آنیسٹلی آپ کو بتا رہا ہوں, یہ انتظار صاحب ہو گئے, نعیم حیدر پنچھودا, یہ بہت زیادہ مشکل حالات کے باوجود یہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں. اور یہ نوجوان یعنی انتظار پنچھودا جو ان کے بھائی ہیں, وہ اڈیالہ جیل میں جاتے ہیں تو باقاعدہ سے انہیں دھکے اسکفل کر کے باہر نکالا جاتا ہے کہ جناب یہ بندے اندر نہ آئیں, باقی سب جائیں تو جائیں, یہ اندر نہ جائیں. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ بڑی دل آزاری ہوتی ہے کہ ایک طرف آپ محنت کریں, دوسری طرف پرائم ٹیلی ویژن پر آ کر شہزاد صاحب بھی ہنس رہے ہیں آگے سے کہ جناب وہ تو عمران خان سے ملاقات کرتا رہتا ہے. تو یہ تاریخ فیصلہ کرے گی, تاریخ ڈیسائیڈ کرے گی کہ مروت ٹھیک تھا. نعیم حیدر پنچھودا کو تاریخ جانتی ہے یا نہیں جانتی, یا پھر حامد خان کو تاریخ جانتی ہے, لہذا یہ تاریخ ڈیسائیڈ کرے گی. لیکن صدیق جان صاحب کھل کر یہ کہہ چکے ہیں اپنے کئی ویلاگز میں کہ حامد خان صاحب کی اور قاضی فائز صاحب کی یاری ہے, سنگت ہے, لنگوٹیا یار ہے. لہذا حامد خان صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے لنگوٹیا یار کو, قاضی فائز صاحب کو بچایا جائے, انہیں پروٹیکٹ کیا جائے, انہیں چھتری پرووائڈ کی جائے, امبریلا پرووائڈ کی جائے, اور سہولت کاری کے ذریعے قاضی فائز صاحب کو مکھن میں سے, دودھ میں سے مکھی کی طرح وہاں سے انہیں راستہ دیا جائے, نکالا جائے. لیکن راستے کی جو رکاوٹ ہے وہ ناٹ ورتھ مینشننگ. نعیم حیدر پنچھودا جیسے نوجوان وکیل ہیں وہ ناٹ ورتھ مینشننگ. اینی ویز آگے بڑھتے ہیں جی. اور یہ ایک علیمہ خان صاحبہ کی ویڈیو ہے. آج ان سے کچھ چند صحافیوں نے سوالات پوچھے, سوالوں کے بھی سر پاؤں نہیں تھے, لیکن بہرحال ایک سوال ان سے پوچھا گیا, اور یہ سوال تھا شوکت صدیقی صاحب کے حوالے سے, پیناما کیس کے حوالے سے. تو اس پر انہوں نے کہا, علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ نواز شریف کو اصل میں جو سزا ہوئی ہے اقامے کے اوپر وہ غلط ہوئی ہے. یہاں تک میڈیا نے چلایا کہ علیمہ خان صاحب کہہ رہی ہے نواز شریف کو سزا غلط ہوئی. دوسرا حصہ یہ تھا کہ اصل میں پیناما پیپرز میں نواز شریف کے حوالے سے جو ڈیٹیلز منظر عام پر آئی تھی اور کرپشن کی جو داستانیں آئی تھی, اسے بڑی سزا ٹھکرنی چاہیے تھی, اور نواز شریف کو اگر حقیقی معنوں میں سزا ٹھکتی تو یہ آج باہر نہ پھر رہے ہوتے. تو بنیادی طور پر پیناما, وہ اس کو جا کر خالی گوگل کریں تو وہاں پر یہ ساری چیزیں لکھی گئی ہیں کہ جناب انہوں نے اپنے بچوں کے نام کے اوپر ایک جعلی آف شور کمپنیز بنا کر وہاں پر جا کر انہوں نے لگژری فلیٹس خریدے ہیں برطانیہ کے اندر. فلیٹ بھی موجود ہے, میاں صاحب بھی وہاں پر رہ رہے, فلیٹس کیسے خریدے گئے رسیدیں آج تک موجود نہیں ہیں. تو علیمہ خان صاحبہ کی یہ کہنا تھا کہ انہیں اقامے کے اوپر اصل میں سزا دے کر انہیں ایک راستہ دیا گیا تاکہ مستقبل میں دوبارہ سے انہیں سسٹم کے اندر انڈلج کر کے, انوالو کر کے دوبارہ سے اس کا فائدہ اٹھایا جائے, اور جو اصل مضبوط کیس تھا, جو اصل کرپشن کی داستانیں تھیں, ان میں انہیں بیل آؤٹ دی گئی. یعنی میاں صاحب کو جب سزائیں دی جا رہی تھی یا دلوائی جا رہی تھی, جس طرح سے معاملات بنائے گئے تھے, اس دوران بھی ایک ونڈو رکھی گئی, ایک اس کے اندر سکم چھوڑے گئے تاکہ میاں صاحب کو دوبارہ سے اگر سسٹم نے ریسائیکل کرنا ہے, دوبارہ سے یوز کرنا ہے, تو پھر کیسے یوز کرنا اور کیسے گھسنا ہے. لہذا یہ ان کے سٹیٹمنٹ تھی. ساتھ ساتھ ان کے حوالے سے ایک جعلی خبر چلائی گئی, اور خبر یہ تھی کہ جناب عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں کہا کہ پارٹی کے معاملات سے علیمہ خان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اب یہ بات علیمہ خان صاحب خود کئی دفعہ کہہ چکی ہیں, میں نے خود بھی ان کے انٹرویو کیا, انہوں نے کہا جناب میرا کوئی سیاست سے تعلق نہیں ہے, میں اپنے بھائی کے لیے کھڑی ہوں. ہم 3 بہنوں کا وہ اکیلا بھائی ہے, اور وہ ایسا بھائی ہے کہ وہ شیر ہے,
اور وہ شیر اس وقت کھڑا ہے، لہذا بہنوں کو ٹینشن تو ہوتی ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے حوالے سے یہ خبر کہ انہوں نے اپنی ہمشیرہ علیمہ خان کو پارٹی معاملات میں مداخلت نہ کرنے کی ہدایت کی ہے، یکسر من گھڑت اور بے بنیاد ہے، کیونکہ علیمہ خان یا بانی چیئرمین کی کسی بھی ہمشیرہ نے جماعتی امور میں کسی قسم کی بھی مداخلت نہیں کی۔ اس سے قبل بانی چیئرمین کی محترمہ اہلیہ اور ان کی بہنوں کے حوالے سے جھوٹی خبریں، فیک خبریں باقاعدے سے پھیلائی جاتی رہی، اور یہ فیک خبریں پھیلانے والے مخصوص قسم کے صحافی تھے، پکے منہ بنا کر، یعنی ان کے چہروں کے اوپر کچھ کے داڑیاں ہیں، کچھ کے داڑیاں نہیں ہیں، اور وہ بنا کر جب خواتین کی بات کرتے ہیں یقین مانیں کہ بڑا عجیب لگتا ہے۔ بانی چیئرمین عمران خان کی بہنوں کے حوالے سے اس قابل مذمت افواہ سازی کا ہدف پارٹی قیادت اور اہل خانہ یا بانی چیئرمین کے خاندان کے مختلف افراد کے مابین تقسیم اور منافرت پیدا کرنا ہے۔ ایسی کوششوں کے مرتکب عناصر اپنے مذموم عزائم تک پہنچ جائیں گے۔ تو پاکستان ٹیلی ویژن نیوز چینل جو جھوٹ بول رہا تھا، بیرسٹر گوہر صاحب نے ٹویٹ کیا اور اس کے بعد انہوں نے واضح کر دیا کہ جناب ایسی کوئی خبر نہیں ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔